السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبداللہ، سونش نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ حلقہ اسمبلی خطب اللہ پور گاج اللہ رامارام سے روڈا مستری نگر مسجد حاجی علی تک این آر سی، سی اے اور این پی آر کے خلاف عوام نے احتجاج کرتے ہوئے ریلی نکالی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے رحیم قادری کی یہ رپورٹ۔ بولیے بھائی، یہاں پہ شرکت لانے والے تمام حاضرین کو میرا سلام۔ آج بڑی تعداد میں یہاں پہ جو شرکت لائے، میرے پورے بھائیوں سے گزارش ہے، ہم ہر سال ہر جمعہ اسی طرح ہم ریلی نکالتے رہیں گے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم یہ میڈیا کے ذریعے ہماری آواز حکومت تک پہنچانے کی ہم کوشش کریں گے۔ چاہے مودی ہوں دے یا اس کا باپ دے، ہم یہ ریلی روکنے والے نہیں ہیں، ہرگز ہم نہیں روکیں گے۔ ان شاء اللہ اس میں زیادہ سے زیادہ تعداد لے کر ہم اسی طرح مکمل طور پہ ہم ریلیاں نکالتے رہیں گے، اور آج کے اس جلسے میں ہموں کو سپورٹ کرنے والی تلنگانہ پولیس، فرینڈلی پولیس کو بھی میرا سلام کہتا ہوں میں، اور ہمارے بچے بھی آج اتنے احتجاج کریں، جو صبر سے کریں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے میڈیا کو بھی میرا سلام کہتے ہوئے السلام علیکم۔ کا منظر ہمارے سامنے آیا، طرح طرح سے جو ہے مسلمانوں کو ختم کرنے کی کوشش کرے اور یہ ملک کو توڑنے کی کوشش کرے، لیکن ہم لوگ یہ احتجاجی ریالیوں سے یہ چاہ رہے موجودہ حکومت سے کہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے حکومت چلانا، تم چھوڑ دو، مودی صاحب تم بھی اپنی سیٹ چھوڑ دو، امیت شاہ صاحب تم بھی اپنی سیٹ چھوڑ دو، اس لیے کہ یہ لائق لوگوں کی ہے، تم لوگ اس کے لائق نہیں ہیں۔ اس لیے کہ کل کا جو ماجرا ہمارے سامنے آیا، پولیس سامنے کھڑی ہوئی ہے اور اس کے سامنے ایک بچے کو گولی مارا گیا، کیا کر رہی ہماری دلی پولیس؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا حکومت بھی ان لوگوں کے ساتھ ملی ہوئی ہے؟ اور رہی بات این آر سی، سی اے، این پی آر، ایسے ہزار قانون لالو یہ ملک ہم توڑتا ہوا ٹوٹتا ہوا نہیں دیکھیں گے، ہم یہ ملک کے توڑنے کے والوں کو توڑ کے رکھ دیں گے، نہیں دیکھیں گے۔ ایسے ہزاروں لوگ آئے یہ بھارت کو توڑنے کی کوشش کرے لیکن ختم ہو گئے۔ اب اگر یہاں پہ اگر کوئی نیا آ کے ہمارے ملک کو توڑنے کی کوشش کر رہا تو مسلمان نہیں، مسلمان کے ساتھ سکھ، ہندو، عیسائی سب مل کے جو ہے ان کے خلاف جنگ لڑیں گے، اور اس وقت تک ہم لڑیں گے۔ تم لاٹھی مار لو، گولی مار لو، اریسٹ کر لو، کیس بک کر لو، کچھ بھی کر لو، لیکن یہ شاہین باغ کی تحریک نہ رکی تھی نہ رکے گی جب تک این آر سی سی اے کو واپس نہیں لیں گے۔ ہم کوئی تحریک کو روکنے والے نہیں ہیں، ابھی تو 250 شاہین باغ بنے، ہم پورے حیدرآباد میں، پورے تلنگانہ میں شاہین باغ بنائیں گے انشاءاللہ۔ اور تلنگانہ پولیس سے بھی ہم یہ کہنا چاہ رہے کہ بھائی ہم لوگوں کو پرمیشن دو، ہم کوئی وائلنس نہیں چاہ رہے۔ دلی میں بھی جو وائلنس ہوا پولیس کی طرف سے ہوا، اس کے ویڈیوز موجود ہیں، ہم پولیس سے یہ اپیل کر رہے کہ بھائی ہم لوگوں کو پرمیشن دو، ہم کچھ بھی کرنا نہیں چاہ رہے، ہم ہمارے حق کی لڑائی لڑنا چاہ رہے۔ اگر ہمارے حق کی لڑائی کے واسطے کوئی بھی سامنے آئے تو ہم رکنے والے تو نہیں ہیں، نہ اسلام ہم کو رکنے کی اجازت دیتا، نہ کوئی اور دھرم جو ہے ظلم کو سہتا ہوا دیکھنے کی اجازت دیتا۔ ابھی آپ گاج اللہ رامارام سے مسجد کے پاس سے جو ریلی نکالے روڈا مستری حاجی علی مسجد الگ، کیا آپ کو پولیس اس میں تھوڑا سپورٹ کری ہے؟ بالکل، پولیس کا ہمارے ساتھ سپورٹ تھا، شروع میں جو ہے پولیس والے ہم لوگوں کو روکے، لیکن ہم لوگ ان سے بات کرے، زبردستی کرے، تو پولیس کا جو ہے ہم کو سپورٹ تھا، جو پولیس ہمارا ساتھ دیے ہم ان کا بالکل شکر ادا کرتے ہیں، اور ہم پولیس سے یہ بھی بول رہے کہ ہر بار ہم لوگوں کو سپورٹ کرو، ہم تمہارا نہ کچھ کریں گے نہ ہمارا کچھ ہوتا۔ کوئی پرمیشن لینے آیا تو پرمیشن بالکل دے سکتے ہیں۔ محمد یاس شورما پچھلے 10 سال سے سارے حیدرآباد کی اولین پسند، محمد ادریس خان، محمد عمران خان کی لاجواب پیشکش۔ محمد یاس شورما پر آئیے اور شورما، کباب، پلیٹر، گرل چکن، چکن بریانی کھائیے یا اپنے گھر پارسل لے جائیے، اور اپنی دعوتوں کے ذائقے کو چار چاند لگائیے۔ ہم سے کیٹرنگ کے لیے ربط پیدا کیجیے اور ہماری فرنچائزی کے لیے بھی کانٹیکٹ کیجیے۔ ہمارے برانچز محمد یاس شورما، شمشاباد، راجندر نگر، ریتی بلی اور پلر نمبر 67 اپوزٹ اورینٹ بینک، قادر باغ، حیدرآباد۔ سچی خبریں آپ تک پہنچاتا ہے 7H نیوز، حقیقت جانیے، 7H نیوز دیکھیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز، آپ کی آواز۔